बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह के नाम से जो सरासर रहमत है, जिसकी शफ़क़त अब्दी यानी हमेशा रहने वाली है। इज़ा वक़अतिल वाक़िया, जब वाक़या होने वाली वाक़या हो जाएगी, यानी क्या, क़यामत। लैसा लिवक़अतिहा काज़िबा, इस वाक़या होने वाली को कोई भी नहीं झुठला सकेगा। ख़ाफ़िज़ातु राफ़िया, ये किसी को तो पस्त यानी नाकाम कर देगी, ज़लील कर देगी। राफ़िया, किसी को बुलंद कर देगी, उसका दर्जा बढ़ा देगी, यानी उसे जन्नती बना देगी। क्या होगा, ये रिज़ल्ट होगा। इज़ा रुज्जतिल अर्ज़ु रज्जा, ये उस वक्त नमूदार होगी जब ज़मीन पर ज़लज़ला आ जाएगा और उसे बुरी तरह हिला डालेगा। वबुस्सतिल जिबालु बस्सा, और पहाड़ रेज़ा रेज़ा हो जाएंगे। फ़कानत हबाअम मुंबसा, और ये पहाड़ हो जाएंगे उड़ती हुई रुई की तरह। वकुंतुम अज़वाजन सलासा, और लोगो तुम 3 इक़साम में बट जाओगे। सबसे पहले फ़असहाबुल मयमना, दाएं हाथ वाले। असहाबुल मयमना, क्या कहना दाएं हाथ वालों की खुश नसीबी का। सुभान अल्लाह। व असहाबुल मशअमा, और बाएं हाथ वाले। मा असहाबुल मशअमा, बाएं हाथ वालों की बदनसीबी के बारे में क्या कहना। व साबिकुन अस्साबिकून, और सबकत ले जाने वाले तो होंगे ही सबकत ले जाने वाले, यानी बाजी ले जाने वाले, आगे बढ़ जाने वाले। उलाइकल मुकर्रबून, यही अल्लाह के करीबी होंगे। फ़ी जन्नतिन नईम, ये नेमतों भरी जन्नत। अज़ीज़ सामीन सामियात, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज हम पढ़ने वाले हैं सूरह वाक़िया की आयत नंबर 75। कुरैश के लोग क्या कहते थे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये कुरान खुद घड़ते हैं, या नऊज़ बिल्लाह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई शैतान चिमट गया है जो आके इन्हें ये सारा कुछ बताता है, और ये कहते हैं कि ये वही है जो मेरे ऊपर उतरती है। अल्लाह ताला ने उनकी बातों को रद्द कर दिया। अल्लाह बता रहे हैं कि ये कुरान कहाँ से आता है, कैसे आता है, अल्लाह ताला ने किस तरह पहरा लगाया हुआ है, यानी शैतान इसके सुनने से भी महरूम कर दिए जाते हैं, माजूल कर दिए जाते हैं, रोक दिए जाते हैं। तो ये किसी शैतान मरदूद का कौल नहीं है, ये अल्लाह की वही है। और ये वही कैसे आती है, तो चलते हैं सूरह की तरफ। आयत नंबर 75। फ़ला उक़सिमु बिमा वाक़िइन नजूम, यानी ये कुरैश के लोग इस कुरान को झुठलाते हैं, और सो नहीं, फ़ा पस ला नहीं, यानी ये पीछे से तरदीद कर दिया, अल्लाह ने रद्द कर दिया है इनके जो ख़यालात थे, जो इनकी आराएँ थी कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसको खुद से घड़ते हैं। अल्लाह फरमाते हैं हरगिज़ नहीं। उक़सिमु, मैं गवाही के तौर पर पेश करता हूँ, बिमा वाक़िइन नजूम, उन सितारों को जो गिरते हैं। ये सूरत नजम यहाँ से शुरू हुई थी। उसके वक्त भी ये इस तरह कहते थे, तो अल्लाह ताला ने इनके जो आराएँ थीं, इनकी जो ज़न और गुमान थे, अल्लाह ताला ने उनको रद्द कर दिया था। अल्लाह फरमाते हैं वन नजमी इज़ा हवा, गवाही देते हैं सितारे जब वो गिरते हैं। तो ये भी अल्लाह गवाही के तौर पर पेश कर रहे हैं। इनके सारे जो शुबे थे, शक थे, अल्लाह ताला ने उनको रद्द कर दिया। अल्लाह ताला ने इसकी तरदीद कई सूरतों में की, यानी कि सूरह जिन में अल्लाह ने फरमाया ये सुनने के लिए जाते थे कहाँ, आसमान के ऊपर, तो अल्लाह ताला ने वहाँ पहरे लगा दिए। फिर जब इन्होंने देखा कि पहरे लगे हुए हैं, इन्होंने कहा जिन्होंने कि हमें नहीं पता अल्लाह का क्या इरादा है पहरे लगाकर, ज़मीन वालों के लिए अच्छाई का या बुराई का इरादा है। तो फिर अल्लाह फरमाते हैं लफ्ज़ नजूम, यानी ये फिर अल्लाह ताला ने इसमें वन नजमी इज़ा हवा सूरह नजम में बताया है। और फिर अल्लाह ताला ने सूरह मुल्क में बताया है कि रजूम लिशयातीन, कि अल्लाह ने पहरे लगा दिए इन शयातीन के लिए जो सुनने के लिए आसमान पर आते थे। तो अल्लाह फरमाते हैं मैं तो इनको सुनने से भी रोक देता हूँ। अल्लाह फरमाते हैं व इन्नहु लक़समुन लौ तअलमून अज़ीम, ये एक बहुत बड़ी कसम है, ये एक बहुत बड़ी गवाही है, काश के तुम जान लो। यानी कि अगर तुम समझने की कोशिश करो तो अल्लाह ताला ने तुम्हारी आगाही के लिए अपनी कायनात के एक अहम राज से पर्दा उठा दिया है, ताकि तुम कुरान के बारे में वो लागव बातें ना करो जो अब तक करते रहे हो, और समझ लो कि ये जहाँ से आता है शयातीन को वहाँ तक हरगिज़ कोई रसाई हासिल नहीं होती। अल्लाह फरमाते हैं फ़ी किताब मकनून, फ़ी में किताब मकनून, ये छुपी हुई किताब में से है, यानी कुरान का जो असल दफ्तर है वो लोहे महफूज 7वें आसमान के ऊपर है। जो उम्मुल किताब है, इन किताबों की जो असल है, जड़ है, माँ है, जिसमें सारी किताबें शामिल हैं, वो लोहे महफूज में रखी हुई है। अल्लाह फरमाते हैं ला यमस्सुहु इल्लल मुतत्तहरून, इसको नहीं छू सकते मगर वो पाक फरिश्ते ही छू सकते हैं। यानी तुम कहते हो कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर ये शयातीन लेके आते हैं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नऊज़ बिल्लाह किसी से सीख के खुद से वही बनाते हैं। तो अल्लाह फरमाते हैं इसको, ये एक बुलंद पाया किताब है और ये एक महफूज किताब में से है, इसको शयातीन छू तक नहीं सकते। तंज़ीलुम मिन रब्बिल आलमीन, ये नाज़िल करदा है उस परवरदिगार की तरफ से। सुभान अल्लाह।
اللہ فرماتے ہیں اف بہذا الحدیث انتم مدہنون، کیا تم اس قرآن حدیث یعنی اس قرآن کے ساتھ لاپرواہی کرتے ہو، یعنی تم اس قرآن سے لاپرواہی برت رہے ہو۔ وَتَجْعَلُونَ رِزْقَكُمْ، اور یہ کہ تم نے بنا لیا ہے اپنی رزق، اپنا خوراک، اَنَّكُمْ تُكَذِّبُونَ، یہ کہ تم اسے جھٹلا دیتے ہو، یعنی کہ تم نے جھوٹ کو اپنی غذا بنا لیا ہے، حالانکہ یہ قرآن تمہارے لیے ایک آسمانی صحیفہ ہے، یہ ایک معتبر کتاب ہے، یہ بلند پایہ کتاب ہے، اور یہ کہ تم سننے کے لیے بھی تیار نہیں ہوتے اور اسے فوراً ہی اس کی تکذیب کر دیتے ہو، جھٹلا دیتے ہو، جب کہ اس کا رزلٹ نکلنا ہے۔ جب وقت کا رسول جس علاقے میں جاتا ہے تو اپنی قوم کے لیے ایک اللہ کی عدالت بن کر جاتا ہے، تو اس قوم پر جب اتمام حجت ہو جانے کے بعد دنیاوی عذاب بھی آتا ہے، اور اسی دنیاوی عذاب کے ساتھ ہی ان کے ساتھ آخرت کا عذاب بھی چسپاں ہو جاتا ہے۔ تو اللہ فرماتے ہیں تم یعنی وَتَجْعَلُونَ رِزْقَكُمْ، تم نے جھٹلانے کو اپنی غذا بنا لیا ہے، جس طرح غذا استعمال کرتے ہو ایسے ہی قرآن کو تم جھٹلا دیتے ہو۔ اللہ فرماتے ہیں اگر ایسی بات نہیں ہے، کیونکہ میں نے آگے ایک رزلٹ ڈے رکھا ہوا ہے، اس کا رزلٹ نکلنا ہے، یہ جو میں نے تمہارے پاس وقت کا رسول یعنی استاد کی شکل میں بھیجا، اور قرآن جیسی کتاب سلیبس کی صورت میں، اور تمہاری زندگی جو ہے یہ ایسے ہے کمرے امتحان کے 3 گھنٹے، کسی کو 3، کسی کو 2، کسی کو 1، کسی کو آدھا گھنٹہ ملتا ہے، اس کے مطابق پھر رزلٹ آؤٹ ہوگا آخرت میں۔ اب اللہ فرماتے ہیں آیت نمبر 83 میں فلولا اذا بلغت الحلقوم، کیوں نہیں ایسا ہوتا اگر تم کسی کے انڈر نہیں ہو، کسی کے محکوم نہیں ہو، تم سمجھتے ہو ہمیں سرداری ملی ہوئی ہے، ہم سردار ہیں، تو ہم کیوں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سنیں، کیوں ہم آخرت کو مانیں؟ اللہ فرماتے ہیں ٹھیک ہے۔ آیت نمبر 83 میں اللہ فرماتے ہیں فلولا اذا بلغت الحلقوم، کیوں نہیں ایسا ہوتا اذا جب بلغا پہنچ جاتی ہے، یعنی مرنے والے کی جان، حلقوم حلق میں، جب مرنے والے کی جان حلق تک پہنچ جاتی ہے، وَأَنْتُمْ حِينَئِذٍ تَنْظُرُونَ، اس وقت تم مرنے والے کو ٹک ٹکی باندھے دیکھ رہے ہوتے ہو، وَنَحْنُ أَقْرَبُ، اور ہم زیادہ قریب ہوتے ہیں، الہی اس مرنے والے کے، منکم تمہاری نسبت، وَلَٰكِن لَا تُبْصِرُونَ، لیکن ہم تمہیں دکھائی نہیں دیتے۔ آگے آیت نمبر 86 میں اللہ فرماتے ہیں فلولا ان کنتم غیر مدینین، کیوں نہیں ایسا ہوتا اگر تم کسی کے محکوم نہیں ہو، قریش کے لوگوں کسی کے انڈر نہیں ہو، تم اپنی سرداری پر اترا رہے ہو، ٹھیک ہے، اگر تم کسی کے بھی محکوم نہیں ہو، ترجعونہا، کیوں نہیں اس بندے کی روح کو لوٹا دیتے، اس روح کو، ان کنتم صادقین، اگر تم سچے ہو، یعنی ابھی پوری بھی نہیں نکلی، وہ حلق تک پھنسی ہوئی ہے، اگر تم واقعی کسی کے انڈر نہیں ہو تو اس کو دوبارہ پاؤں میں اندر جسم کے کیوں نہیں لوٹا سکتے؟ مطلب یہ ہے کہ موت کی بے بسی بتا رہی ہے کہ تم محکوم محض ہو، خدا جب چاہے گا تمہیں اپنے حضور میں پکڑ کر بلائے گا، تم شب و روز اپنی اس بے بسی کا مشاہدہ کرتے ہو، لیکن اس کے باوجود اپنے آپ کو مطلق العنان، شتر بے مہار سمجھتے ہو۔ یہی بات ہے کہ تم ذرا فرشتہ اجل کا ہاتھ پکڑ کر اپنی کسی عزیز سے عزیز ہستی کو اس کی گرفت سے نکال کر تو دکھاؤ۔ اللہ فرماتے ہیں اس کا رزلٹ نکلنا ہے۔ آیت نمبر 28 میں اللہ فرماتے ہیں فَأَمَّا إِن كَانَ مِنَ الْمُقَرَّبِينَ، ہاں اگر یہ مرنے والا ہوا اللہ کے قریبیوں میں سے، تو اس کا کیا ہوگا رزلٹ؟ فَرُوحٌ وَرِيحَانٌ وَجَنَّةُ النَّعِيمِ، تو یہ خوشیوں میں، خوشبوؤں میں اور نعمتوں بھری جنت میں ہوگا۔ سبحان اللہ، یعنی اسی وقت ہی مقربین کا رزلٹ اس کے سامنے آ جائے گا، تو وہ اس کو بتا دیا جائے گا کہ تیرا آگے کیا انجام ہونے والا ہے۔ سبحان اللہ۔ وَأَمَّا إِن كَانَ مِنْ أَصْحَابِ الْيَمِينِ، اور اگر مرنے والا ہوا دائیں ہاتھ والوں میں سے، تو فرشتے کیا کہتے ہیں جو فرشتہ روح قبض کرنے کے لیے آتا ہے؟ فَسَلَامُ اللَّكَ مِنْ أَصْحَابِ الْيَمِينِ، سلامتی ہو تم پر اے دائیں ہاتھ والے۔ سبحان اللہ، کیونکہ دائیں ہاتھ میں رزلٹ کا ملنا ہی جنت کی ضمانت ہے کہ یہ خوشیوں میں اور خوشبو میں اور نعمتوں بھری جنت میں چلا جائے گا۔ سبحان اللہ۔ وَأَمَّا إِن كَانَ مِنَ الْمُكَذِّبِينَ الضَّالِّينَ، ہاں اگر یہ مرنے والا ہوا جھٹلانے والے اور گمراہ لوگوں میں سے، تو اللہ فرماتے ہیں فَنُزُلٌ مِّنْ حَمِيمٍ، تو اس کی مہمان نوازی ہوگی ابلتے ہوئے پانی سے، استغفر اللہ، وَتَصْلِيَةُ جَحِيمٍ، اور یہ داخل کر دیا جائے گا جہنم میں۔ کس لیے؟ کیونکہ بائیں ہاتھ میں اس کا
ملنا ہی جہنم کی نشانی ہے کہ یہ آج اب ایسی عذاب میں، دردناک عذاب میں اور تکالیف میں اور جہنم میں جانے والا ہے۔ اللہ فرماتے ہیں ان لوگوں کا ذکر اصحاب الشمال کے بجائے ان کے جرم کے حوالے سے کیا گیا ہے۔ اس سے مقصود یہ ہے کہ کلام مخاطبین پر پوری ہی طرح واضح ہو جائے اور ان کے جرم کی نوعیت بھی واضح رہے۔ اللہ فرماتے ہیں ان ھذا لہو الحق الیقین، یہ قرآن یقینی حق ہے، یقیناً یہی قطعی حق ہے۔ سو اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم انہیں چھوڑو، فسبح باسم ربک العظیم، آپ اپنے عظیم رب کی تسبیح کرو، پس آپ اپنے رب عظیم کی تسبیح کرو اس کے نام کی مدد سے۔ سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ صدق اللہ العظیم۔ تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ آمین یا رب العالمین۔